جذبے سے کہنا ہے لا نبی باغی پھر نام سنیے گا خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی اور یہ لا نبی آبادی لا نبی آبادی بلند آواز سے لا نبی آبادی لا نبی آبادی ہر زمانہ سن لے یہ نوائے ہادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی بلند آواز سے لا نبی آبادی لا نبی آبادی لمحہ لمحہ ان کا طاق میں ہوا کے جگمگانے والا جگمگانے والا آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ لانے والا اور نہ لانے والا لہجے خدا میں آپ نے صدا دی لا نبی آبادی لا نبی آبادی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی آبادی لا نبی آبادی ہے اصول جتنے ان کی ہر سخن میں نظم ہو گئے ہیں نظم ہو گئے ہیں دین کے سارے رستے آپ تک پہنچ کر ختم ہو گئے ہیں ختم ہو گئے حرف آخر بات انفرادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی نواز لا نبی آبادی لا نبی آبادی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی آبادی لا نبی آبادی ان کی خوش نصیبی جن کی ہے وہ آقا جو غلام ان کے جو غلام ان کے گونجے وادی وادی آپ کی منادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی بلند آواز سے لا نبی آبادی لا نبی آبادی آج سے کلام سنیے گا یہ میسج ہے یہ پیغام ہے ذرا فرمائیے ان کے بعد ان کا مرتبہ کوئی بھی پائے گا نہ لوگو پائے گا نہ لوگو ذلیا بروزی اب کوئی پیغمبر آئے گا نہ لوگو آئے گا نہ لوگو آپ نے یہ کہہ کر مہر ہی لگا دی لا نبی آبادی لا نبی آبادی خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی پڑھیے لا نبی آبادی لا نبی تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت علامہ صاحب سے ہمارا بھی بڑا ہی عقیدت پہنچتا تھا ہمارے پاس ہمارے علاقہ میں ادارہ تشریف داخل کے وقت ایک ایونٹ قیام ہوتا تھا تو میں چند اشعار ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں مرادہ فرمائیے شاعر لکھتا ہے کہ جانتی رتبہ ہے علامہ کا علمی دنیا جانتی رتبہ ہے علامہ کا علمی دنیا ان کے جانے سے ہوئی علم سے خالی دنیا ان کے جانے سے ہوئی علم سے خالی دنیا
خدمت کر گئے دین محمد کی وہ اتنی خدمت, نام بھولے گی کبھی ان کا رب, نام بھولے گی کبھی ان کا نہ رہتی دنیا, جانتی رتبہ ہے اللہ مکینی دنیا. اور سنیے گا, ہو وہ تدریس یا تصنیف یا تبلیغ و بیان, ہو وہ تدریس یا تصنیف یا تبلیغ و بیان, ہو وہ تدریس یا تصنیف یا تبلیغ و بیان, ان کی شاگرد کی ہر سمت ہے پھیلی دنیا, ان کے شاگردوں کی ہر سمت ہے پھیلی دنیا. اور آخری سنیے گا, آخری شعر سماعت فرمائیے گا, ہو گئے خلد روانہ جو خالد محمود, ہو گئے خلد روانہ جو خالد محمود, ہو گئے خلد روانہ جو خالد محمود, ہو گئے خوش و مگر رہ گئی روتی دنیا, جانتی رتبہ ہے علامہ کا علمی دنیا, ان کے جانے سے ہوئی علم سے خالی دنیا. کیا کہنے شاہ صاحب, مختصر جاندر کو کوزے میں بند کیا جاتا ہے. کانفرنس اپنے اختتامی مراحل کی طرف جا رہی ہے, اور آپ حضرات تھوڑے تھوڑے قریب ہوں, اور آنے والے مہمانوں کو, چونکہ ابھی یہ باہر کے مہمان زیادہ آپ کے سامنے مخاطب ہوں گے ان شاء اللہ تعالیٰ, آپ حضرت بکر صاحب بھی موجود ہیں, مولانا جامی صاحب بھی موجود ہیں, اور اسی طریقے سے مولانا حافظ اپنا بکر صاحب جہد بھی وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. تو میں خطاب کے لیے دعوت دیتا ہوں جہد ہم سے آئے ہوئے ہمارے مہمان مولانا ابو بکر صاحب کو تشریف لائیں, اور میں ان کے عمل سے پہلے ذرا اپنی بیداری کا ثبوت دیں. نعرہ تکبیر, تو خیبر توڑ دیتا, خیبر توڑ دیتا تھا. چلو میں توڑنے کے لیے کچھ نہیں کہتا, صرف آپ نے ایسا کرنے اپنا غلط رکھو لے. نعرہ تکبیر, وہ خیبر توڑنے والے تھے, ہم اتنا کرنے کا اپنی زبان کھول لیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.